अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? उम्मीद है आप ठीक होंगे। नए कोट के बटन देख रहा हूँ भी पूरे हैं कि नहीं। एक दिन इधर एक बटन नहीं था तो एक मुझे किसी ने फ़ोन किया कि सर जी एक पासों ताड़े 4 ने तो एक पासों 3 ने। अच्छा जी। और खैरियत है सर? ठीक ठाक है, अल्लाह का शुक्र है। मौसम में कदरे बेहतरी आई है और कोरोना के हवाले से भी कह रहे हैं कदरी पाकिस्तान में बेहतरी है। पता नहीं अब ये हालात कोरोना के अदाद शुमार ठीक हैं या नहीं है। बहरहाल खुशी की खबर है। कमी है तो कमी तो आपके साथ शेयर हम करनी चाहिए ना, जैसे भी है। अच्छा जी। और उम्मीद है ठीक है। कानूनी टीवी चैनल सब्सक्राइब करने कराने का शुक्रिया और देखने दिखाने का शुक्रिया। मुझे बड़े फ़ोन आते हैं कि सर जी हम ग्रुप में बैठ के तो आपकी ये वीडियो देखते हैं, तो कभी हंसते भी हैं और हम कहते हैं कि यार ये कैसी कैसी वीडियो जो है ना वकील साहब बनाते हैं। तो अभी वीडियो तो आपकी मैं मौलाना फजल रहमान साहब की और नवाज शरीफ की हवाले से जो टेलीफोनिक बात हुई है वो शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा वो तस्करा करता जाऊं कि हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस गुलजार अहमद पिछले एक हफ्ते से वो कह रहे हैं जी कि गायब हैं। मतीउल्लाह जान ने एक स्टोरी नरेट की है कि वो जी नज़र नहीं आ रहे हैं और काम नहीं कर रहे हैं। उनके पास सेनेट का वो हाथ उठाने वाला जो केस था वो लगा हुआ था कि जी वो क्या फैसला है, और उसी दिन वो डी लिस्ट हो गया और उसके बाद वो 9 दिन से नज़र नहीं आ रहे। लेकिन मैंने जो अपने ज़राए से पता किया है वो यही है कि वो बीमार हैं और अब कोरोना है या वैसे बीमार हैं ये मैं अपने तौर पे नहीं, ये मैं आपको कह सकता हूँ कि वो बीमार हैं और वो सुबह काम पे आ रहे हैं। ये मैंने आपको बताना था कि सुबह वो ड्यूटी देंगे और बेंच में बैठेंगे। तो चेमगोइयाँ करने की ज़रूरत नहीं है, अफवाहें फैलाने की अभी ज़रूरत नहीं है। जब तक कोई कन्फर्म ना हो ना बात, तो सुनी सुनाई बात करने वाला इंसान जो है ना वो कहते हैं कि मुनासिब नहीं है। मैं ज़रा सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल करने लगा था, मुनासिब। सुनी सुनाई बातों पे एतबार नहीं करना चाहिए। ठीक है जी। तो वो इंशाल्लाह सुबह काम करेंगे, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। तो बाकी आई बात जनाब इन हाउस तब्दीली के हवाले से। आज मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी बातें की हैं, बताई हैं, मीडिया को भी बताई हैं। ओपन मीडिया को तो नहीं बताई, ऐसे दूसरे मीडिया को बताई हैं, कुछ हमने अपने ज़राए से पता किया है। तो मौलाना साहब नाराज़ हैं। किस बात पे नाराज़ हैं? वो नाराज़ हैं बिलावल भुट्टो जरदारी पे नाराज़ हैं और नून लीग से भी थोड़ा सा नाराज़ है। अच्छा जी, किस वजह से नाराज़ हैं? नाराज़ ये है कि उन्होंने आज आसिफ जरदारी को मौलाना साहब ने फ़ोन किया। उसने कहा जी कि बिलावल भुट्टो ये कह रहे हैं कि जनाब हम इन हाउस तब्दीली लाएंगे और यही बेहतर है और जलसों से कुछ नहीं होता और जलूसों से कुछ नहीं होता। तो अपने मुंडे नू समझाओ। उन्होंने आसिफ जरदारी ने कहा कि अपने मुंडे नू समझाओ, काबू करो। आप तो कह रहे हैं कि सारे ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे, तो ताड़ा मुंडा कह रहे हैं कि नहीं जी नहीं असी इन हाउस तब्दीली ले आवेंगे। तो उन्होंने गिले शिकवे वाला फ़ोन किया और उन्होंने ये कहा, मौलाना साहब ने ये कहा कि भाई ऐसी जो हिसास नोयत के मुशावरत होती है ना वो जलसों में नहीं करनी चाहिए। वैसे भी मैंने भी इसके ऊपर नोटिस लिया था, आपको मैंने याद भी कराया था कि अगर कोई ऐसी तजवीज़ है कि इन हाउस तब्दीली है ये तो वो बिलावल भुट्टो ने भी गलत की थी। और साथ मैंने एक वीडियो बनाई थी कि आसन इकबाल साहब ने जो कहा था कि जी उसके पास नंबर गेम है तो वो सामने लाएं, और उसके जवाब में उन्होंने भी गलत किया था। ये मैं खुद तंजीमों में रहा हूँ, जमातों में रहा हूँ, मुझे पता है कि जो जमातों की या तंजीम की पॉलिसी होती है वो मजलिस के अंदर तो तू तकार गाली गलोच इख्तलाफ ये वो होता है। जब डिसाइड हो जाए कि 100 में से जी 60 बंदों ने ये किया है, तो फिर ये नहीं कि 40 बंदे अलहदा खड़े होकर तकरीर करें कि जी ये है वो 40 भी 60 में आ जाते हैं। तो फिर 100% फैसला होता है जो मीडिया को आवाम को बताया जाता है।
تو بلاول بھٹو صاحب نے چونکہ یہ تقریر کے دوران کیا تھا کہ جناب ہم ان ہاؤس تبدیلی لائیں گے اور چائے کی پیالی پہ لائیں گے اور جلسوں سے کچھ نہیں ہوتا، 10 جلسے بھی ہو جائیں، پھر اس کا جواب انہوں نے دیا. تو ان دونوں کو جناب وہ انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے، نواز شریف کو بھی فون کیا اور زرداری کو بھی فون کیا. اور اس سے پہلے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ زرداری نے نواز شریف کو فون کیا تھا پرسوں اور ان کو قائل کیا تھا ان ہاؤس تبدیلی کے لیے. ٹھیک ہے جی. اب کل جو اندر کھاتے میٹنگ ہوئی ہے اس میں بھی نون لیگ کی بھی ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے ساری باتیں ہو رہی ہیں. تو ان ہاؤس تبدیلی کے اوپر اب تھوڑا بہت کام شروع ہو چکا ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے نواز شریف سے بھی گلہ کیا ہے اور آصف زرداری سے بھی گلہ کیا فون کے ذریعے، اور انہوں نے کہا جی کہ ان کو پبلکلی یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے، پہلے ہم اپنا طے کریں پی ڈی ایم کی میٹنگ میں، جو بھی طے ہو جائے پھر اس کے اوپر عمل کریں. تو یہ بات مولانا فضل الرحمان صاحب کی اصولاً 110% ٹھیک ہے کہ جناب جو اندر کی باتیں ہیں نا، اندر کی باتیں وہ اندر ہی رہیں، جب فیصلہ ہو جائے تو وہ آپ کہیں. تو یہ بچکانہ حرکت نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور ادھر نون لیگ کے حسن اقبال صاحب نے یہ حرکت کی تھی اور ادھر بلاول بھٹو نے کی تھی، تو دونوں کو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے سمجھایا ہے. اور اس کے علاوہ مولانا صاحب نے بتایا کہ جناب 4 فروری کو سربراہی میٹنگ ہوگی اور اس میں طے کیا جائے گا. اور ایک اور تو انہوں نے بات بنائی ہے کہ جو سینٹ کے الیکشن ہے نا، سینٹ کے الیکشن وہ ہم مل کے لڑ رہے ہیں، مل کے. تو مل کے اس طریقے سے دوستوں لڑا جا سکتا ہے نا. مثلا کراچی ہے، سندھ میں نون لیگ کے ایم پی اے ہیں اور مولانا صاحب کے بھی ایم پی ہیں، وہ ووٹ دیں سندھ میں پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی کے پنجاب میں ایم پی اے ہیں، وہ سارے ووٹ دیں نون لیگ کو، ایمانداری سے. ایمانداری سے، یہ نہیں کہ جو سینٹ کا الیکشن پہلے ہوا تھا کہ سینٹ کا چیئرمین ہار گیا اور ڈپٹی چیئرمین جیت گیا اور ابھی تک تماشا بنا ہوا ہے. یہ منافقت والی چھوٹی چھوٹی منافقت یہ نہیں ہونی چاہیے. اور اسی طرح جو کے پی کے میں مولانا صاحب کی سیٹیں زیادہ ہیں ایم پی اے کی، تو وہاں مولانا صاحب کا سینیٹر منتخب ہونا چاہیے. اس میں پیپلز پارٹی کو اور نون لیگ کو مولانا صاحب کو ووٹ دینا چاہیے. تو سندھ میں مولانا صاحب کا سینیٹر منتخب ہو، سندھ میں پیپلز پارٹی کا ہو، خیبر پختونخوا میں مولانا کا ہو، سندھ میں پیپلز پارٹی کا ہو، پنجاب میں سارے نون لیگ کے ہونے چاہیے. یہ اس کے اوپر کوئی لالچ میں نہ آئے، پیپلز پارٹی نہ آئے، خاص طور پہ پیپلز پارٹی کہ جناب ہم ادھر وہ ایک ہمیں سیٹ دی جائے. نہیں، آپ جو نون لیگ کی سپورٹ لینا چاہتے ہیں وہ سندھ میں لیں، وہ زیادہ مناسب ہے، سندھ میں لیں. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ پالیسی ہونی چاہیے اور اس میں اتحاد ہونا چاہیے یار، اس میں اتحاد ہونا چاہیے. سینٹ کی سیٹیں جو ہے نا وہ مضبوط کریں. یہ 6 سال کے لیے الیکشن ہوتا ہے، اس میں عمران خان کی پی ٹی آئی کی اکثریت نہیں ہونی چاہیے. اگر یہ تقسیم رہے تو پھر اکثریت ہو جائے گی. ادھر ویسے نون لیگ کی 2 سے 3 سیٹیں مان رہی ہیں، اگر پیپلز پارٹی ساتھ دے تو 4 بن جائیں گی. سندھ میں پیپلز پارٹی کو اگر 3 سیٹیں مل رہی ہیں، نون لیگ اور مولانا صاحب ساتھ دیں تو ان کو 4 مل جائیں گی. کے پی کے میں 1 سیٹ بھی نہیں مل رہی مولانا صاحب کو، لیکن اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ ساتھ دے تو 1 سیٹ وہاں سے نکل آئے گی. تو یہ بڑا فرق پڑ جائے گا. اس طریقے سے جو ہے نا یہ حکمت عملی ہونی چاہیے. اس میں ساری تینوں پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ انصاف، منصفانہ، انصاف نہیں یار، تحریک انصاف آ جاتی ہے، منصفانہ طریقے سے جو ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں. اور مولانا صاحب نے اس لیے بھی بلاول بھٹو اور یہ نون لیگ کو منع کیا ہے کیونکہ میڈیا پھر تماشا بناتا ہے. وہ تو میں نے بتایا نا، باتوں میں سے باتیں نکالتا ہے. صبح انہوں نے یہ بات بھی نکال دی کہ زرداری اور بلاول ایک پیج پہ نہیں ہے. میں تو ہنس رہا تھا، میں نے کہا یار یہ جو ہے نا میڈیا والے بھی اتنے بک چکے ہیں، اس وقت اتنے بک چکے ہیں کہ انہوں دا کام ہی چٹا ہی ہو گیا عمران خان کی طرح. کہ عمران خان جس طرح کہنا نا کہ میرا کان چٹا ہے،
تو یہ میڈیا والے بھی کہتے ہیں ہاں جی ہاں کہاں چٹا ہے، چاہے نون لیگ، پیپلز پارٹی، نواز شریف، شہباز جو مرضی کہتے رہے، تو اس طرح نہیں نا ہونا چاہیے، تو اس طرح جگ ہسائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس لیے میڈیا میں باتیں ایسی نہ کریں جو ہلکی پھلکی ہوں، اس کے کنٹرول کریں یار، ٹھیک ہے۔ میاں جوید لطیف تھوڑا کئی دفعہ بونگیاں مار رہا ہوتا ہے، نون لیگ کا ہے، تو ان کو ذرا کنٹرول کیا جائے نا، کنٹرول کیا جائے۔ تو تھینک یو ویری مچ جی، یہ اڑتی خبریں تھیں جو اب تک ہم نے پہنچائی ہیں۔ مولانا صاحب ناراض ہیں، انہوں نے ناراضگی کا اظہار کر دیا ہے، انہوں نے نواز شریف کو بھی فون پہ بتا دیا ہے، زرداری کو بھی بتا دیا ہے، اور آئندہ کے لیے وارننگ دی ہے۔ 4 تاریخ کو سربراہی اجلاس ہے، اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ کو میں جاتے جاتے مشورہ دے دوں کہ NA-75 جو ڈسکا میں الیکشن ہو رہے ہیں نا قومی اسمبلی کے، وہاں دلچسپی لو، میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ مریم نواز ابھی ایک دفعہ بھی نہیں گئی وہاں پہ مریم نواز کو 2-3 دفعہ جانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو جی، خدا حافظ۔